अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद उमैर और आज से मैं नया सिलसिला शुरू कर रहा हूं व्लॉग्स का, जिसमें हम रोज़ाना की बुनियाद पर एक जो डिस्ट्रिक्ट है उसके कौमी और सूबाई असम्बली के जो हल्के होंगे उसको डिस्कस किया करेंगे कि वहाँ किस पार्टी की पोजीशन मजबूत है और किस पार्टी की जो पोजीशन है वो कमज़ोर है। तो आज हमने इंतखाब किया है डिस्ट्रिक्ट बहावलनगर का। डिवीज़न बहावलपुर का ये सबसे छोटा ज़िला है। डिवीज़न बहावलपुर में जो कौमी असम्बली की सीटें हैं वो 15 हैं और सूबाई असम्बली की 31 सीटें हैं। जबकि अगर ज़िला बहावलनगर की सिर्फ बात की जाए तो यहाँ पर कौमी असम्बली की 4 और सूबाई असम्बली की 8 सीटें हैं। एनए का जो सिलसिला है यहाँ से एनए 160 से शुरू होता है, तो सबसे पहले उसी को डिस्कस करते हैं। एनए 160 2018 में इस हल्के का जो नंबर था वो 166 था और इस दफ़ा 160 है। 2018 में अगर ओवरऑल बात की जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन 12 सीटों में से 4 कौमी और 8 सूबाई, तहरीक इंसाफ एक भी सीट 2018 में डिस्ट्रिक्ट बहावलनगर से नहीं जीत सकी थी। तो अब अगर एन ए 160 की बात की जाए, यहाँ से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानब से मियाँ अब्दुल गफ़ार कालू का वट्टू, इनको टिकट दिया गया है। 2018 में भी ये यहाँ से रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए थे और यहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे डॉक्टर नूर गफ़ारी जो हैं ये उम्मीदवार हैं। ये पीएचडी डॉक्टर हैं और इस्लामिक इंटरनेशनल में ये पढ़ाते रहे हैं। काफ़ी काम है इनका इस हवाले से। ताहम ये 1997 में आखिरी दफ़ा रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए थे और अब दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से इनको टिकट दिया गया है। 1997 में ये मुस्लिम लीग नून के टिकट पर रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए थे। और तीसरा यहाँ पर जो उम्मीदवार हैं जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग उम्मीदवार हैं वो है असगर शाह। 2018 में ये शिकस्त खा गए थे मियाँ अब्दुल गफ़ार से और अब ये आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से लड़ रहे हैं। जबकि 2018 में इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से जो इलेक्शन है वो लड़ा था। 2013 के इलेक्शन में असगर शाह साहब जो थे ये आज़ाद हैसियत में यहाँ से रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए थे। ये बहावलनगर का इलाका मिंचनाबाद है और इसकी 2 सूबाई जो हल्के हैं वो PP 237 और PP 238 है। और यहाँ से पाकिस्तान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो सरबराह हैं हाफिज साद रिजवी, वो भी यहाँ से मैदान में है, वो भी यहाँ से लड़ेंगे। मजहबी वोट बैंक इस हल्के में काफ़ी ज़्यादा है। बहरहाल जो मेरी बातचीत हुई है, जो मेरी इंफॉर्मेशन है, इसमें जो असल मुकाबला है वो होगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और असगर शाह का जो ग्रुप है आज़ाद, उनके दरमियान असल मुकाबला है। यहाँ से तहरीक इंसाफ के साबिक सूबाई वजीर शौकत लालेका के जो बेटे हैं इनाम बारी शौकत लालेका PP 238 से वो सूबाई असम्बली के उम्मीदवार हैं, जबकि राशिद वट्टू PP 237 से इस आज़ाद ग्रुप की जानब से उम्मीदवार हैं। और नून लीग का जो मुकाबला है वो असल में इसी आज़ाद पैनल के साथ होगा, सूबाई सीटों पर भी और कौमी असम्बली की सीट पर भी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ से तीसरे नंबर पर आएगी। अगर अब्दुल गफ़ार वट्टू साहब की बात की जाए तो ये इन्होंने जी 1,02,000 जो वोट हैं वो लिए थे। 2018 में रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए थे। और असगर शाह साहब जो अब आज़ाद उम्मीदवार हैं ये तब PTI के टिकट पे लड़े थे। इन्होंने 93,000 से ज़ायद जो वोट हैं वो लिए थे और TLP ने तब इस हल्के से 18,000 वोट लिए थे। असगर शाह साहब जो हैं ये 2013 में आज़ाद हैसियत से लड़े थे और 90,000 वोट लेकर ये तब रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए थे और फिर ये नून लीग का हिस्सा बने था। हम 2018 में ये तहरीक इंसाफ में आ गए थे। तो इस जो हल्का है NA 160 और इसकी जो सूबाई हल्के हैं PP 237 और PP 238, इसमें जो मुकाबला है वो आज़ाद ग्रुप और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में होगा। तहरीक इंसाफ तीसरे नंबर पर होगी और इसमें जो मेरी इतलात ये हैं कि तहरीक इंसाफ टिकट देना चाहती थी शौकत लालेका के बेटे को और असगर शाह साहब को, लेकिन जो मामलात आजकल चल रहे हैं आपको पता है नामालूम अफराद के, तो उनकी जानब से कुछ ममानियत थी असगर शाह साहब को और उनके पैनल को कि वो PTI का टिकट ना लें अगर वो मुश्किलात नहीं चाहते। शौकत लालेका के हवाले से बताता चलूँ, ये सूबाई वजीर थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, रुपोशी की ज़िंदगी गुजार रहे थे और इस दौरान इनका जो है वो ट्रैफिक हादसा हुआ जिसमें ये खुद और इनकी अहलिया और इनकी और शायद बहन थी या इनकी करीबी अजीज़ा, इन तीनों लोगों की उसमें डेथ हो गई थी।
تو بہت اسٹرانگ امیدوار ہیں، نام باری شوکت لالے کا، اصغر شاہ اور راشد بٹو. تو 1-1 مقابلہ ہوگا یہاں سے آزاد گروپ کا اور پاکستان مسلم لیگ نون کا. تحریک انصاف یہاں سے میدان میں نہیں ہے، تیسرے نمبر پر ہوگی جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا. اب دوسرا حلقہ ہے بہاول نگر کا جی، NA 161. 2018 میں اس کا نمبر تھا 167. عالمداد لالے کا 2013 میں یہاں سے جیتے تھے نون لیگ کی جانب سے، 2018 میں بھی وہ جیتے تھے، اور اب ایک دفعہ پھر ان کو جو ٹکٹ ہے یہاں سے دیا گیا ہے. ان کے نیچے جو 2 MPAs ہیں PP 239 سے ممتاز احمد مہاروی. 2013 میں پاکستان تحریک انصاف ڈسٹرکٹ بہاول نگر سے صرف ایک صوبائی اسمبلی کی سیٹ جیتی تھی، اور وہ ممتاز احمد مہاروی صاحب جو ہیں وہ تقریباً 1000 ووٹوں سے جیتے تھے. لیکن اب وہ نون لیگ کا حصہ ہے، اور نون لیگ کی جانب سے ان کو PP 239 سے جو ٹکٹ ہے وہ دیا گیا ہے، جبکہ PP 240 سے رانا عبدالرؤف نون لیگ کے جو ہیں وہ امیدوار ہوں گے. یہاں سے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو سیفما کے سربراہ ہیں امتیاز عالم گیلانی، ان کو ٹکٹ دیا گیا تھا. یہ ممتاز عالم گیلانی جو کہ یہاں سے 2 دفعہ رکن قومی اسمبلی منتخب ہو چکے ہیں اس حلقے سے، ان کے سگے بھائی تھے، تاہم بعد میں یہ جو ٹکٹ تھا وہ تبدیل کر دیا گیا. اور اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہاں شاہد امین آکو کا جو ہے وہ قومی اسمبلی کے امیدوار ہیں. عاطف متیانہ یہ صوبائی اسمبلی کے امیدوار ہیں PP 239 سے، اور PP 240 سے تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں وہ شیخ اویس اصغر ہیں. یہاں کی اگر بات کی جائے تو میرا خیال ہے کہ یہ بھی ون سائیڈڈ افیئر ہوگا، اور عالم داد لالے کا جو ہیں وہ یہاں سے بآسانی قومی اسمبلی کی جو سیٹ ہے وہ نکال لیں گے. تاہم جو میری اطلاعات ہے PP 239 سے عاطف متیانہ اچھا مقابلہ جو ہے وہ دے سکتے ہیں. یہ میاں ممتاز متیانہ جو کہ ضلع ناظم بہاول نگر رہ چکے ہیں، ایک دفعہ MNA رہ چکے ہیں، ان کے یہ داماد ہیں، اور جو تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں ملک مظفر، یہ ان کے بھی قریبی عزیز ہیں. تو عاطف متیانہ صاحب جو ہیں یہ تحریک انصاف کی جانب سے یہاں سے سرپرائز جو ہے وہ دے سکتے ہیں. ایک اچھا مقابلہ ہوگا ممتاز مہاروی صاحب سے ان کا اور عاطف متیانہ کا. اور میرا خیال ہے جو رانا عبدالرؤف صاحب ہیں وہ اور عالمداد لالے کا جو ہے یہاں سے سیٹ آسانی سے نکال لیں گے. بہاول نگر میں تحریک انصاف کی کمپین کا اندازہ آپ اس بات سے کر لیں کہ جو آفیشیل پیج ہے اس نے گزشتہ 13 ماہ سے کوئی پوسٹ ہی نہیں کی. ڈاکٹر نور غفاری صاحب کی جو تصویر ہے، مجھے تقریباً 2 گھنٹے سرچ کرنے کے بعد جو رکن قومی اسمبلی کے امیدوار ہیں 160 سے، ان کی تصویر مل سکی ہے. تو تقریباً کمپین نہ ہونے کے برابر ہے، اور سوشل میڈیا پہ بھی پریزنس ڈسٹرکٹ بہاول نگر کے حوالے سے بہت کم ہے. جو رابطہ ایپ ہے اس پہ بھی ابھی تک کوئی ڈیٹا جو ہے وہ موجود نہیں ہے، اور جو فیس بک پیجز ہیں تحریک انصاف بہاول نگر کے وہاں پہ بھی کوئی بہت اچھی کمپین نہیں ہے. جو آفیشیل پیج ہے جو سب سے زیادہ جس کی فالوئنگ ہے اس کے میں نے آپ کو بتایا، اور آپ یہ اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے تقریباً 13 ماہ سے کوئی پوسٹ ہی نہیں کی. تو یہ 2 حلقے ہیں 160 جہاں سے آزاد امیدوار اور نون لیگ کا مقابلہ ہوگا، اور NA 161 یہ بہاول نگر سٹی کا ایریا ہے. اس سے میرا خیال ہے ون سائیڈڈ افیئر ہی ہے، اور عالمداد لالے کا جو ہے وہ تیسری دفعہ لگاتار MNA بن جائیں گے. امتیاز عالم گیلانی کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ ان کے جو بھائی تھے ممتاز گیلانی، وہ 2008 میں یہاں سے رکن قومی اسمبلی بنے تھے. لالے کا فیملی کو 2 دفعہ یہاں سے شکست ہوئی، دونوں دفعہ ممتاز عالم گیلانی جو تھے انہوں نے ان کو ہرایا، اور وہ سٹرونگ امیدوار تھے. اسی وجہ سے میرا خیال تھا کہ اگر امتیاز عالم گیلانی کے پاس ٹکٹ رہتا تو بہتر تھا. بہرحال تحریک انصاف نے سوچا کہ انہوں نے کافی بیانات دیے ہیں عمران خان کے خلاف، جس کی وجہ سے پھر یہ جو ٹکٹ ہے وہ تبدیل کر دیا گیا. اس حلقے کی اگر بات کی جائے 2018 میں اس حلقے سے جو ہے 2013 میں یہاں سے ممتاز احمد مہاروی جو ہے وہ 1000 کی لیڈ سے رکن صوبائی اسمبلی بنے تھے، اور عالمداد لالے کا جو ہے ان کے اب آپ ووٹوں کا فرق کا اندازہ کریں، اسی سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ ون سائیڈڈ افیئر کیوں ہے. کہ 2018 میں انہوں نے
91,540 वोट लिए थे, जबकि जो मियां मुमताज़ अहमद मतियाना हैं, जो कि आतफ मतियाना जो कि सूबाई सीट पे लड़ रहे हैं, उनके ये करीबी अजीज़ हैं, उन्होंने यहाँ से 49,000 जो हैं वो वोट लिए थे, और तकरीबन ये 42,000 की करीब लीड थी, जिससे आलमदाद लाले का जो है वो ये हल्का जीते थे। तो अब 160 और 161 की जो बात है वो हो गई। अब हम बढ़ेंगे, तीसरा हल्का है बहावल नगर का NA 162। ये चिश्तियाँ का हल्का है, चिश्तियाँ डारावाला का हल्का जो है ये है। यहाँ से भी 2018 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एहसानुल हक बाजवा जो हैं वो तकरीबन 50,000 की लीड से जीते थे। 2013 में यहाँ से नून लीग के ताहिर बशीर चीमा जीते थे, लेकिन 18 में वो तहरीक इंसाफ में आ गया और उनकी बेटी को तकरीबन 50,000 की लीड से शिकस्त का सामना करना पड़ा। और फिर तक जब ये रजीम चेंज हुआ तो ताहिर बशीर चीमा साहब जो थे वो PTI भी छोड़ गए। अब यहाँ से भी जो है वो 3 स्ट्रॉन्ग उम्मीदवार आमने सामने हैं। एहसानुल हक बाजवा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानब से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से नए उम्मीदवार हैं खालिद अराइन, इनको टिकट दिया गया है। और यहाँ से जो ज़िया लीग के टिकट पर लड़ रहे हैं ताहिर बशीर चीमा के बेटे अल्लाहदाद चीमा। मलक मुजफ्फर और अब्दुल्ला वैस की जो वालदा हैं वो यहाँ से मुकाबले में होगी, क्योंकि इनके कागजात मुस्तरद हो गए थे। मलक मुजफ्फर की भी वालदा इलेक्शन लड़ रही हैं PP 243 से, और PP 244 से अब्दुल्ला वैस की वालदा जो हैं वो इलेक्शन लड़ रही हैं। PP 243 से नून लीग की जानब से अब्दुल मजीद जताला हैं, उनको टिकट दिया गया है, और जाहिद अकरम को टिकट दिया गया है डारावाला जो हल्का है वहाँ से। अब इसमें अहम जो डेवलपमेंट है वो है ज़िया लीग का जो ग्रुप है। अल्लाहदाद चीमा MNA पे लड़ रहे हैं। नून लीग के 2018 में जो MPA यहाँ से मुंतखब हुए थे काशिफ महमूद, वो चिश्तियाँ सिटी से दोबारा आज़ाद हैसियत में कह रहा हूँ, ज़िया लीग की जानब से हेलीकॉप्टर के निशान पर जो है वो इस वक्त MPA के दोबारा से उम्मीदवार हैं। और ये चौधरी ताहिर जो हैं, जो चिश्तियाँ के रहने वाले हैं, उनको जानते हैं चौधरी ताहिर को, ये उनके दामाद हैं, और अराइम वोट बैंक है इनके पास। और ये 2018 में 4,000 की लीड से इन्होंने मलक मुजफ्फर को हराया था। जबकि PP 244 में भी बहुत बेहतरीन कैंडिडेट दिया गया है ज़िया लीग की जानब से, काशिफ सना उम्मीदवार होंगे। इनका मुकाबला अब्दुल्ला वैस जाहिद अकरम से होगा। काशिफ सना ने ज़िया लीग की जानब से 2018 में 26,000 से ज़ायद वोट जो है वो इस हल्का से लिया था। अब्दुल्ला वैस तकरीबन 2,2500 वोटों से ये सीट जाहिद अकरम से हारे थे। अब सिचुएशन इसमें ये बन गई है PP 244 में कि जो 2 उम्मीदवार हैं वो अराई उम्मीदवार हैं। ये बहावल नगर पूरा बरादरी दड़ेबाजी वाला हल्का है, पार्टी वोट बैंक उस तरह है, लेकिन बहुत कम है शहरों की निस्बत। तो अब काशिफ सना भी अराई हैं, जाहिद अकरम भी अराई हैं, और अब्दुल्ला वैस इस हल्के से जट उम्मीदवार हैं। तो जिसका फ़ायदा यकीनी तौर पर, जो मेरी वहाँ पे बातचीत हुई, मेरा ख्याल है अब्दुल्ला वैस को फ़ायदा होगा। अब्दुल्ला वैस पहले भी चंद कुछ थोड़े से वोटों से आ रहे थे, तो अब्दुल्ला वैस यहाँ से जो है अगर कंपेन अच्छी हो जाए, अभी तक जो मेरी इतलात है वो तहरीक इंसाफ की जो कंपेन है डिस्ट्रिक्ट बहावल नगर में फील्ड में सोशल मीडिया पे तकरीबन ना होने के बराबर है। अगर अच्छी कंपेन करें तो यहाँ से अब्दुल्ला वैस जो है वो सरप्राइज दे सकते हैं, क्योंकि काशिफ सना और जाहिद अकरम दोनों अराई वोट बैंक को मुतासर करेंगे, और जट उम्मीदवार एक ही है यहाँ से जो अच्छा उम्मीदवार है। मलक मुजफ्फर हैं, उनका मुकाबला अब्दुल मजीद जताला साहब जो हैं वो भी अराई हैं, काशिफ महमूद हैं, ये भी अराई उम्मीदवार हैं। तो यहाँ पे भी एक अच्छा मुकाबला होगा, और ये 3 रोया जंग है। पहले यानी कि 2 उम्मीदवारों का मुकाबला था, लेकिन इस दफ़ा बहावल नगर के 3 हल्कों में, 4 में से 3 हल्कों में 3-3 ग्रुपों में जो है वो मुकाबला होगा, और ये भी अच्छी फाइट होगी। खलील अराई साहब का जीतना इस हल्के से मुश्किल होगा। मेरा ख्याल है एहसानुल हक बाजवा दोबारा कामयाब हो जाएंगे, लेकिन उनके नीचे जो हैं तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार मलक मुजफ्फर और अब्दुल्ला वैस अगर कंपेन बेहतर करें, क्योंकि मलक मुजफ्फर ने ज़िमनी इलेक्शन में एहसानुल हक बाजवा के जो भाई थे ईमानुल हक बाजवा, उनको तकरीबन 12,000 वोटों से हराया था। तो कंपेन उनकी की हुई है तकरीबन 1.5 साल पहले, जुलाई 2022 में जो इलेक्शन हुए थे, तो उन्होंने बड़े अच्छे मार्जिन से हराया था। और अगर अच्छी कंपेन की जाए, अगले 20-22 दिन में मलक मुजफ्फर साहब हल्के में वापस आएँ, अब्दुल्ला वैस साहब वापस आएँ और अपने ग्रुप के साथ कंपेन करें, और तो मेरा ख्याल है
یہ دونوں سیٹیں جو ہیں وہ تحریک انصاف یہاں سے نکال سکتی ہے. کمپین جو ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے اس وقت. اگر کمپین کریں تو یہ 2 سیٹیں جو ہیں وہ نکل سکتی ہیں. آخری حلقہ ہے جی 163. یہ ہرون آباد، فوٹ آباس، مروٹ کے علاقے ہیں اور سابقہ نمبر تھا اس حلقے کا 169، اب 163 ہے. یہاں سے جی 2018 میں چودھری نور الحسن تنویر جو ہیں وہ رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے تھے اور نور الحسن تنویر صاحب نے یہاں سے 91,000 ووٹ لیا تھا. اعجاز الحق کو پی ٹی آئی کی سپورٹ حاصل تھی، پی ٹی آئی نے امیدوار نہیں دیا تھا یہاں پہ 2018 میں، تو اعجاز الحق صاحب نے 72,000 سے زائد ووٹ لیے تھے. شوکت محمود بسرا آزاد امیدوار کے حیثیت سے تب لڑے تھے لیکن اس کے باوجود انہوں نے 52,000 سے زائد ووٹ جو لیے تھے، جبکہ ٹی ایل پی نے یہاں سے تقریباً 18,000 ووٹ جو ہے وہ لیا تھا. اس دفعہ تحریک انصاف نے یہاں سے شوکت بسرا صاحب کے کیونکہ کاغذات منظور نہیں ہو سکے تو ان کے جو بھائی ہیں طلعت محمود بسرا ان کو ٹکٹ دیا ہے. نور الحسن تنویر نون لیگ کی جانب سے امیدوار ہوں گے جبکہ ضیاء لیگ کی جانب سے اعجاز الحق اس حلقے سے خود لڑیں گے. تو یہ بھی پھر وہی کہ 3 امیدواروں کی جنگ ہوگی. چودھری نور الحسن تنویر بھی رائی ہیں، اعجاز الحق صاحب بھی رائی ہیں، طلعت محمود بسرا اس حلقے سے واحد جٹ امیدوار ہیں قومی اسمبلی پہ. یہاں پہ نون لیگ کے جو تنازعات ہیں وہ بھی کافی بڑھ چکے ہیں. اس کی وجہ ہے فوٹ آباد سے جو رکن صوبائی اسمبلی تھے وہ اعجاز ارشد لیڈر جو ہے وہ یہاں سے ایم پی اے بنے تھے. اس دفعہ نور الحسن تنویر صاحب کی کاوشوں کی وجہ سے ان کو ٹکٹ نہیں مل سکا اور میاں مظفر اقبال ہیں، یہ نئے امیدوار ہیں، ان کو ٹکٹ نون لیگ کی جانب سے دیا گیا ہے. اور اب پھر یہ ہوا ہے کہ ارشد لیڈر صاحب نے ایک اپنا گروپ بنا لیا ہے. شاہد انجم صاحب ہیں، یہ سابق ایم پی ہیں، اس دفعہ ایم این اے کا الیکشن لڑیں گے 163 سے. کسان اتحاد کے جو صدر ہیں خالد باٹ وہ بھی یہاں سے اب ایم پی اے کے امیدوار ہیں اور لیڈر جو ہیں وہ خود بھی ایم پی اے کا الیکشن لڑیں گے. تو یہ نون لیگ کا ووٹر بھی متاثر ہوگا اور جس کا ظاہری بات ہے کہ نون لیگ کو نقصان پہنچے گا کیونکہ ارشد لیڈر جو ہیں وہ نون لیگ کے ٹکٹ پر یہاں سے ایم پی اے بنے تھے اور اب ان کو ٹکٹ نہیں ملا تو وہ اب آزاد جو ہے حیثیت میں کھڑے ہو گئے ہیں. شوکت بسرا صاحب نے 52,000 ووٹ جو ہے وہ یہاں سے لیے تھے آزاد حیثیت میں. اب ان کے پاس پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ ہے، سمبل تو نہیں ہے لیکن سپورٹ ان کے پاس بہرحال موجود ہے اور وہ یہاں یہ تحریک انصاف اگر ڈسٹرکٹ بہاول نگر سے قومی اسمبلی کی کوئی سیٹ نکال سکے گی تو میرا خیال ہے وہ یہ ایک سیٹ ہوگی جو قومی اسمبلی کی یہاں سے تحریک انصاف نکال سکے گی. اب یہاں پہ اگر صوبائی اسمبلی کی بات کی جائے تو نون لیگ کی جانب سے ڈاکٹر مظہر اقبال امیدوار ہیں نون لیگ کی جانب سے اور ہرون آباد سے تحریک انصاف کی جانب سے چودھری اعظم ارائیں اور ضیاء لیگ کی جانب سے چودھری غلام مرتضیٰ جو ہیں وہ یہاں سے امیدوار ہوں گے. جبکہ فوٹ آباد کی بات کی جائے میاں مظفر اقبال نون لیگ کی جانب سے، کاشف پنسوتا جو ہیں یہ ہوں گے امیدوار پاکستان تحریک انصاف کے. اور کاشف پنسوتا صاحب کی جو میں نے جتنا مجھے پتا چلا ہے کہ اگر سب سے بہتر آپشن ہے تحریک انصاف کے جیتنے کی، اسٹرانگیسٹ جو آپشن ہے، اسٹرانگیسٹ امیدوار جو ہیں اور جو سیٹ نکالیں گے وہ کاشف پنسوتا صاحب ہوں گے. چودھری نعمان جوید ہیں یہاں سے فوٹ آباد سے، یہ بھی ضیاء لیگ کے امیدوار ہیں. اگر 2018 کی بات کی جائے تو جو چودھری نعمان جوید ہیں یہ ضیاء لیگ کے امیدوار تھے، تحریک انصاف نے ان کو سپورٹ کیا تھا لیکن یہ تیسرے نمبر پر رہے تھے. جبکہ جو کاشف پنسوتا ہے یہ آزاد حیثیت میں لڑے تھے پھر بھی دوسرے نمبر پر رہے تھے. تو جو یہاں سے شوکت بسرا کا پینل ہے یہ اچھا سرپرائز دے سکتا ہے کیونکہ نون لیگ کی یہاں پر لڑائی جھگڑے جو ہیں وہ کافی زیادہ ہیں ارشد لیڈر کی وجہ سے بھی، اور باقی معاملات آپ کو میں نے بتایا کہ 2 رائی امیدوار ہیں قومی اسمبلی پہ اور جو بسرا صاحب ہیں وہ واحد جٹ امیدوار ہیں یہاں سے اور اسٹرانگیسٹ جو امیدوار ہیں. تو میرا جو زیادتی انالیسز ہے کہ یہاں سے نون لیگ ایک دفعہ پھر پریویل کرے گی. میرا خیال ہے کہ کم از کم 2 قومی اسمبلی کی سیٹیں تو نون لیگ کی یہاں سے کنفرم ہیں اور 4 سے 5 جو ہے وہ صوبائی اسمبلی کی سیٹیں بھی ان کی کنفرم ہے. یہاں سے اصغر شاہ صاحب ٹف ٹائم دیں گے، اس کے بعد عبداللہ وینس، ملک مظفر، کاشف پنسوتا جو ہیں عاطف متیانہ یہ اچھا مقابلہ دیں گے. اصغر شاہ صاحب کا پورا گروپ اچھا ٹف ٹائم دے گا.
انعام باری امیدوار ہیں، ظاہری بات ہے ان کو جو ہے ووٹ ملے گا، ان کے والد کی ڈیتھ ہوئی تو ایک تعزیتی ووٹ جو ہوتا ہے وہ ہمارے حلقوں میں یا ان حلقوں میں زیادہ پڑتا ہے. تو یہ اوورآل صورتحال ہے کہ نون لیگ جو ہے یہاں سے آگے نظر آتی ہے ہمیں 2 قومی اسمبلی اور 4 سے 5 صوبائی اسمبلی کے ساتھ، اور تحریک انصاف دوسرے نمبر پر، اور پھر آزاد گروپ جو ہے وہ اصغر شاہ صاحب کا وہ ہمیں آگے نظر آتا ہے. تو کل انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ہم ڈسٹرکٹ بہاولپور کو ڈسکس کریں گے کہ وہاں پر کیا پوزیشن ہے تحریک انصاف، نون لیگ اور آزاد امیدواروں کے حوالے سے، طارق بشیر چیمہ صاحب کی کیا پوزیشن ہے. تو کل اس ویلاگ کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.